बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। और बड़ी खबर यह है कि इमरान खान ने 27 मार्च के परेड ग्राउंड जलसे से पहले ही ट्रम्प कार्ड खेल दिया। जी हां, अहम तरीन तफसीलात आपके सामने। मौलाना फजल रहमान की इस्लामाबाद पहुंचकर सिट्टी गुम हो गई जब उन्हें इस ट्रम्प कार्ड का अंदाजा हुआ और मालूम पड़ा। और दूसरी जानिब इस ट्रम्प कार्ड के बाद मरियम नवाज को गुजरांवाला में अहम तरीन फोन और उनका लॉन्ग मार्च और काफिला वहीं रुक गया। क्या मामला है, तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन इस वक्त ताज़ा तरीन इत्तलात ये है कि मुल्ला फजल इस वक्त H9 जलसागाह में इस्लामाबाद के अंदर खिताब कर रहे हैं, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। आपको ये बताएंगे कि 26 मार्च को, जो कि मुल्ला फजल के जलसे का दिन था और जो है उस हवाले से NOC हासिल किया गया था, लेकिन उसकी तफसीलात क्या हैं, कैसे वादा खिलाफी की गई मुल्ला फजल की जानिब से। और इस मौके पे मुझे एक शेर याद आ रहा है कि ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद। जी हां, बिल्कुल, वादा क्या किया और करने क्या जा रहे हैं। और फिर परेड ग्राउंड के जलसे की तफसीलात बताने से पहले और मरियम नवाज के गुजरांवाला लॉन्ग मार्च की तरफ जाने से पहले आपके सामने रखेंगे वो इमरान खान का अहम तरीन ट्रम्प कार्ड। दोस्तों, जैसा कि पहले भी गुज़श्ता वीडियोस में इसी प्लेटफॉर्म पर हम आपको बता चुके हैं कि इमरान खान के पास आखिरी कार्ड की सूरत में कम से कम डबल फिगर्स के अंदर कार्ड्स मौजूद थे और इमरान खान रोजाना की बुनियाद पर आहिस्ता आहिस्ता अपने कार्ड्स जो हैं वो सामने ला रहे हैं। और आज परेड ग्राउंड के जलसे में 27 मार्च को वो एक ऐसा कार्ड खेलेंगे कि जिसके बाद अपोजिशन की जो शिकस्त है अपोजिशन का मुकद्दर बन जाएगी और उसके बाद मुस्तकबिल में ये अपोजिशन की सियासी जमातें आइंदा आने वाले इलेक्शन में भी आपको तितर बितर होती हुई नजर आएंगी। उसकी तफसीलात बाद में आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, आज एक इंतहाई अहम तरीन दिन था क्योंकि परेड ग्राउंड के जलसे से पहले 26 मार्च को हुकूमत की जानिब से अपने तमाम इत्तेहादियों से बराह रास्त राब्ता किए गए, जो है वो आला सतही राब्ते हुए। बलूचिस्तान अवामी पार्टी हो, MKM हो या फिर काफ लीग हो, इन तमाम अपने इत्तेहादियों से इमरान खान की जानिब से आला सदी की आदत पर ज़बरदस्त किस्म के बराह रास्त राब्ते हुए और अब मामला तकरीबन जो है वो वापसी की तरफ गामजन है। और परवेज़ खटक ने यह कह दिया कि हुकूमती इत्तेहादी हैं, इसीलिए तो आज भी हुकूमत के अंदर शामिल हैं और उनके वज़रा भी जो हैं वो इमरान खान की कैबिनेट के अंदर बैठे हुए हैं। लेकिन कार्ड क्या है इमरान खान का? आज उस वक्त एक हैरान कुन सरप्राइज मिला जब अचानक टीवी चैनल की स्क्रीन के ऊपर यह खबर नमूदार हुई। और यह खबर यह थी, ज़राए ने यह दावा किया था कि इमरान खान ने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से पंजाब असम्बली को तहलील करवाने के हवाले से दस्तखत जो है वो करवा लिए हैं और असम्बली तहलील करने के लिए समरी जो है वो तैयार कर ली गई है। इतलात कुछ इस सूरत में सामने आई कि जो वज़ीर आला पंजाब के करीबी ज़राए हैं उनकी जानिब से यह दावा किया गया कि वज़ीर आज़म इमरान खान के हुक्म पर सूबाई असम्बली पंजाब की तहलील की जा सकती है। जी हाँ, बिल्कुल। क्या यह मामला है, कैसे ट्रम्प कार्ड साबित होगा, इस सारे मामलात को जरा जोड़ कर देखिए। जहांगीर खान तरीन ग्रुप के साथ, अलीम खान ग्रुप के साथ, परवेज़ इलाही को नवाज लीग की जानिब से वजारत आला की ऑफर के बाद और उसके बाद परवेज़ इलाही की जानिब से अगर अपोजिशन का साथ दिया जाए काफ लीग की जानिब से मरकज में इमरान खान के खिलाफ तरीके एतमाद में, तो उनके साथ तो यह वादा था कि उन्हें पंजाब की वजारत आला दी जाएगी। और अगर इमरान खान इस हवाले से समरी तैयार करवा के उस्मान बुज़दार से उनके दस्तखत करवा लें, और अभी तक पंजाब के अंदर तो कोई तरीके एतमाद उस्मान बुज़दार के खिलाफ आई ही नहीं, और असम्बली अगर तहलील कर दी गई तो उसके बाद कौन सी होगी पंजाब असम्बली, किसके होंगे वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और कहां पर होंगे अलीम खान और जहांगीर खान तरीन ग्रुप और दीगर तमाम मामलात। इस हैरान कुन सरप्राइज के बाद मुल्ला फजल जब इस्लामाबाद पहुंचे तो उनके सामने एक तो यह बड़ा सरप्राइज था जिसके मुतल्लिक सुनकर उनकी सिट्टी गुम हो गई कि इमरान खान जो है वो पंजाब की असम्बली तहलील कराने के हवाले से उस्मान बुज़दार को अहकामात जारी कर सकते हैं। जो ज़राए है वज़ीर आला पंजाब के उनका यह दावा है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान के हुक्म पर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार अपना ओहदा भी छोड़ सकते हैं
اور یہ بھی کہنا ہے ذرائع کا کہ عمران خان عثمان بزدار کو کمالیہ کے جلسہ کے بعد اپنے ساتھ اسلام آباد لے کر گئے ہیں، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ جو کپتان کے تمام تر کھلاڑی ہیں وہ اپنی اپنی جگہ پر ان کی فیلڈنگ سیٹ ہے، اس لیے شہباز گل کا بھی ایک بیان سامنے آیا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب اسمبلی تحلیل کرنے کی سمری کی انہوں نے تردید کی، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اپوزیشن کی صفوں تک یہ پیغام پہنچ گیا کہ عمران خان کے پاس یہ آپشن موجود ہے۔ دوسری جانب ملا فضل کا معاملہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ جب آج وہ اسلام آباد پہنچے تو پہلے تو آپ یہ ذہن میں رکھیے کہ پہلے ملا فضل کی جانب سے 23 مارچ کو اسلام آباد میں دھرنے اور جلسے اور لانگ مارچ کا اعلان کیا گیا تھا، لیکن وہ اس وعدے سے پھر گئے، ان کا یہ وعدہ جو ہے وہ وفا نہ ہوا۔ پھر انہوں نے 24 مارچ کی تاریخ کا اعلان کیا، یہ وعدہ بھی وفا نہ ہوا۔ پھر انہوں نے 25 مارچ کی تاریخ کا اعلان کیا، ان کا یہ وعدہ بھی وفا نہ ہوا۔ اصل میں وہ چاہتے یہ تھے کہ عمران خان کا جلسہ 27 مارچ جو کہ تاریخی جلسہ ہونے والا ہے، اس کے قریب کوئی جلسہ اسلام آباد میں اپنا سجا کر ٹی وی چینل کی سکرینیں جو ہیں وہ اپنی جانب متوجہ کرنے کی کوشش کریں۔ اور اس وقت بھی مولانا فضل الرحمان جنہوں نے اپنے اس مارچ کو مہنگائی مارچ کا جو ہے وہ نام دیا تھا، اس سے انہوں نے خطاب کیا، لیکن معاملہ یوں ہے کہ جب آج موٹر وے کے سے جو ہے وہ پشاور موٹر وے کے رستے جب اسلام آباد میں ملا فضل کے قافلے داخل ہوئے تو ان کے سامنے ایک بہت بڑا H9 کا گراؤنڈ تھا، جی ہاں بالکل، جہاں ملا فضل 2019 میں بھی آئے تھے اور صرف 15 سے 20 ہزار لوگ اس وقت بھی وہ اکٹھے کرنے میں کامیاب ہوئے۔ اور اس وقت بھی غیر جانبدار ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ تعداد کسی صورت جو ہے وہ 15,000 سے زیادہ نہیں ہے، اور تمام تر زور لگانے کے باوجود بھی وہ 20,000 سے زیادہ لوگ وہاں پر اکٹھے نہیں کر سکیں گے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ گراؤنڈ کیونکہ بہت بڑا ہے، اور اگر وہاں پر ڈرون شاٹس لیے جائیں، اس کی تفصیلات ہم اپنے آئندہ آنے والی ویڈیوز میں بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، فیلڈ سے آپ کو کوریج دیں گے، تو جناب پھر وہ جلسہ گاہ کے اندر انتہائی ایک چھوٹی سی جگہ پر ملا فضل کے جناب یہ کارکنان محسوس ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس لیے جناب پھر اس کا حل انہوں نے یہ نکالا کہ کیوں نہ پھر عوام کو تکلیف دی جائے۔ وہ کشمیر ہائی وے کے اوپر آ گئے، اور کشمیر ہائی وے ڈیفینیٹلی چاہے وہ 4 جو ہے وہ رویا ہو، 6 رویا ہو، سڑک تو سڑک ہوتی ہے، اور سڑک کو بلاک کر کے جب وہاں پر کارکنان کو جمع کر لیا جائے اور آنے جانے والی گاڑیوں کا راستہ بھی روک لیا جائے تو ایک بڑا میسج جاتا ہے کہ شاید بہت بڑی تعداد میں لوگ آ گئے ہیں، اور ایک چھوٹی جگہ پر جلسہ کرنے کی کوشش کرنے کے بعد وہ یہ ایک میسج دے سکتے ہیں کہ جناب ہم نے تو یہ جو پوری جلسہ گاہ یا پوری جو سڑک ہے وہ بھر دی ہے۔ بہرحال ایک اور اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ 26 مارچ کو رات 12 بجے آج ان کا جلسہ جو ہے وہ ختم ہونا تھا، لیکن وعدہ خلافی انہوں نے کی۔ اسلام آباد انتظامیہ موقع پر پہنچی، انہوں نے کہا جناب 26 مارچ رات 12 بجے تک آپ نے جلسہ گاہ خالی کرنی تھی، لیکن ان کا تو جلسے کا جو خطاب ہے وہی ملا فضل کا 12 بجے کے بعد ہوا۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نہ صرف ان کے اس جلسے کی بنیاد جھوٹ کے اوپر ہے، نہ صرف ان کے اس جلسے کی بنیاد وعدہ خلافی کے اوپر ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ منافقانہ پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے آگے بھی جو اسلام آباد انتظامیہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں، کیونکہ نون لیگ کا جو جلسہ ہے اس کے لیے 28 مارچ کا NOC جاری کیا گیا تھا، ملا فضل کے جلسے کے لیے 26 مارچ کا NOC جاری کیا گیا تھا، عمران خان کے پریڈ گراؤنڈ جلسے کے لیے 27 مارچ کا NOC جاری کیا گیا تھا، تاکہ اسلام آباد کے جو تمام تر معاملات ہیں وہ اسلام آباد انتظامیہ سموتھلی چلائے۔ لیکن ملا فضل نے اپنے جلسے کا خطاب ہی رات 12 بجے کیا، اور اس کے بعد ابھی مولانا عبدالغفور حیدری کی جانب سے شیخ رشید وزیر داخلہ کو بھی دھمکی دی گئی ہے، اور انہیں کہا گیا ہے کہ وہ جناب علی یہ بھی دھمکی دی گئی ہے کہ اگر وہ اقتدار میں آئے تو شیخ رشید کو جیل میں ڈالیں گے، کیونکہ وزارت داخلہ نے انہیں پیغام دیا ہے کہ اپنا جلسہ کرنے کے بعد وہ یہ جگہ خالی کر دیں، کسی صورت انہیں دھرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ دوسری جانب جو ہے وہ ملا فضل اور ان کے حواریوں کا عبدالغفور حیدری کا یہ کہنا ہے کہ ان کا جلسہ 3 سے 4 روز جاری رہے گا۔ معاملہ جناب یہ ہے کہ یہ کلیش چاہتے ہیں، مریم نواز کا انتظار چاہتے ہیں، اور مریم نواز 28 مارچ کو پہنچیں گی اسلام آباد میں۔ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ ان تک بھی جب یہ خبر پہنچی کہ پنجاب اسمبلی تحلیل ہو سکتی ہے اور کل عمران خان ایک اور بڑے کارڈ کو سامنے لا سکتے ہیں، تو اس کے بعد وہ اپنے سیاسی حواریوں سے مشورے کے لیے جو کہ گجرانوالہ سے اسلام آباد کی طرف آ رہے تھے، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ رات گجرانوالہ میں روکے گی۔ اور اس وقت تازہ ترین ذرائع کے مطابق ان کے اپنے والد نواز شریف سے اور شہباز شریف سے اور دیگر پارٹی کی سینئر قیادت سے ان کے مشورے جو ہیں وہ جاری ہیں کہ مستقبل کی ان کی حکمت عملی جو ہے وہ کیا ہونی چاہیے۔ اور فون کال جب مریم نواز کو گجرانوالہ پہنچی تو وہ بھی حیران پریشان ہو گئی یہ بات سن کر کہ عمران خان جو ہے وہ پنجاب کی اسمبلی تحلیل کر سکتے ہیں۔ لیکن بہرحال عمران خان کے پاس صرف یہی ایک آپشن نہیں ہے، ان کے پاس مزید بھی آپشن ہے، لیکن اس ویڈیو کے اندر وہ آپشن ہم آپ کے سامنے رکھ کر بھی وہ بات اوپن نہیں کرنا چاہتے۔ کل یعنی آج بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ 12 بج گئے ہیں پاکستان میں 27 مارچ، اور جو اوورسیز ابھی سن رہے ہیں ان کے لیے کل کا جو پریڈ گراؤنڈ کا جلسہ ہے وہ ایک بڑا اور تاریخی جلسہ ثابت ہونے والا ہے، اور ہماری یہ کوشش ہوگی کہ اس جلسے کی اپ ڈیٹ فیلڈ سے جا
کر آپ کو جو ہے وہ لمحہ بلمحہ فراہم کی جائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔